شرافت کی دنیا کا قصہ ہی ختم اب جیسی دنیا ویسے ہم آج سب کا ایک ہی تکیہ کلام ہے ہزار کے نوٹ پہ باپو کو سلام ہے رشتوں میں بھروسہ اور موبائل پہ نیٹ ورک نہ ہو تو لوگ گیم کھیلنے لگتے ہو تم کون سا گیم کھیل رہی ہو اس میس میں کیسے رہتے ہو میں کہاں رہتا ہوں یہاں یہاں انتظار رہتا ہے ہاں جی کسٹمر ارے کسٹمر تو روز آتے ہیں آج امید آئی ہے خوشی کا کیا سر جانے دیا آپ نے ابے محبت ہے اسی لیے تو جانے دیا ضد ہوتی تو باہوں میں ہوتی ہے